اشداد عرضكم الجول هالاند باكستاني زندہ باد صحیح آئی ایم جگار ہمیں یہاں پہ جو زمینیں ملی ہیں پیچھے ہماری بہت زیادہ زمینیں تھی جو کہ ہمیں یہاں پہ بہت کم ملی ہیں اشتیاق احمد بلوچ موجود ہیں اور یہ پی ٹی آئی کے سینئر رہنما ہیں اس گاؤں میں اور مزید اپنا تعارف وہ اب آپ کو جو سی جو ہے اس کو میں لیڈ کرتا ہوں اور ڈسٹرکٹ منڈی باؤ دین کی جو ہے جو پی ٹی آئی کی قیادت ہے اس میں جو سی سی بورڈ ہے اس میں میرا ایک اہم رول. اب جہاں تک تعلق ہے میرے گاؤں کا تو آپ یوں سمجھ لیں کہ اس گاؤں کی آبادی کم و بیش 10,000 افراد پہ مشتمل ہے. جو رجسٹرڈ ووٹ ہیں وہ تقریباً 5,000 کے قریب رجسٹرڈ ووٹ ہیں. ایک ہمارا اپنا ایک برادری سسٹم ہے, ہمارا ایک جو کلچر ہے, ہم سب یہاں پہ جو لوگ رہ رہے ہیں وہ سب ایک ہی خاندان کی اولاد ہے, ایک باپ دادا کی اولاد سے ہمارا تعلق ہے, سلسلہ بنا ہوا ہے. بلوچ برادری ہماری زیادہ یہاں پہ رہتی ہے. ہاں جی بالکل, الحمدللہ ہمارے گاؤں میں بچیوں کے لیے جو ہے وہ ہائی اسکول ہے اور جو لڑکوں کا ہے وہ ایلیمنٹری اسکول ہے, اس میں بچے پڑھ رہے ہیں. باقی پرائیویٹ اسکول بھی 2-3 پرائیویٹ اسکول بچوں کے لیے ہیں. جہاں تک ہے تعلق یونین کونسل کا تو یونین کونسل تھوڑا بلوچ کلاں بن گئی لیکن اس کی بلڈنگ ابھی تک نہیں بنی. ڈسپینسری ہے جو گزشتہ کئی دہائیوں سے, بلڈنگ تو بن گئی لیکن اس میں عملہ ابھی تک تعینات نہیں ہو سکا. جو میں نے ذاتی طور پہ میں یہ اپلیکیشنیں بھی دی ہیں, رابطے بھی کیے ہیں, میں آپ کے توسط سے بھی بات کرنا چاہوں گا کہ سب سے بنیادی ضرورت اس وقت جو ہے وہ صحت کی ہے. تو صحت کے حوالے سے ارباب اختیار جو ہے نا اس طرف توجہ ضرور دیں کہ ہماری جو ڈسپینسری ہے لاکھوں روپے کی لاگت سے بننے والی ڈسپینسری اس وقت بالکل خستہ حالت میں ہے. وہ کبھی کوئی ڈاکٹر آ کے بیٹھتا ہے, کبھی کوئی آ کے بیٹھتا ہے, کبھی کسی کام میں آ رہی ہے, کبھی کسی کام میں آ رہی, لیکن جس کام کے لیے وہ بنی تھی میں سمجھتا ہوں کہ اس کا وہ صحیح اس میں نہیں آ رہی. ڈاکٹر کا ہونا بڑا ضروری ہے. اتنی بڑی آبادی میں کوئی ایک ایم بی بی ایس ڈاکٹر یہاں پہ نہیں ہے, جو ہمارے علاقے کی انتہائی بد نصیبی ہے. اور میں اپنے آپ کے توسط سے یہ ضرور کہوں گا باب اختیار کو توجہ دیں برائے مہربانی صحت کے حوالے سے, کیونکہ خان کا نعرہ بھی تھا یہ اور حکومت کا بھی نعرہ, ہم چاہتے بھی ہیں کہ صحت کے حوالے سے جو ہے یہاں پہ وہ ڈاکٹر کی تعیناتی ہے. جی اللہ کا شکر ہے عمران خان بہت اچھا کر رہا, ساری ماوا بہن ساری دعا دے رہی ہیں عمران خان نے. کدی عمران خان جناب کشمیر آزاد کرا چڑے تو اس تو وڈی گل ہے. باقی ساری تھا بے شک مہنگی کر دے, اسی 2,000 روپے کلو گوشت کھا لیں گے, ساری سبزیاں مہنگے کھا لیں گے, پر عمران خان جیسا لیڈر زندگی سے دنیا سے پہلی بار آیا تو اس تو نہ کوئی پہلے آیا نہ کوئی بعد میں آنا. واہ اتھے سی جناب ساری دعاواں کر رہے ہیں وہ واسطے, جس دن نے وہ تیارہ خراب ہوا یقین کر اللہ تعالیٰ کے حال چکے نے اور اصل جناب بڑی دعاواں منگی نے. اللہ تعالیٰ کی زندگی دے, یہ صحت دے, یہ ہر کام میں آسانی دے, تو دشمنوں کو بچا دے. گاؤں ایک تاریخی گاؤں ہے بہت پرانا اور ہم تقریباً جو ہے ہندوستان سے آئے ہوئے ہیں. ہندوستان میں ہمارے باوجود اجداد رہتے تھے اور وہاں سے ہم آئے ہیں. اس کے بعد ہم نے یہاں پہ رہائش پذیر ہوئے ہیں, ہمیں یہاں پہ جو زمینیں ملی ہیں پیچھے ہماری بہت زیادہ زمینیں تھیں جو کہ ہمیں یہاں پہ بہت کم ملی ہیں. اس کے بعد ہمارے یہاں لوگ رہائشی ہیں اور بہت لوگ دل پسند ہیں. ساڈا اپنا پنڈ ہے, سانوں تو چنگا ہی لگتا ہے. اور آپ عمران خان کی حکومت سے خوش ہیں یا ابھی نہیں؟ نہیں نہیں نہیں. کیوں مہنگائی سے اتنی کیوں, یہ کیا کریں بتاؤ, غریبوں کو مارا.